La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. اسی طرح حضرت عبداللہ بن عتیق رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شیطان سے اس کی اصل صورت میں ملاقات ہوئی تو فرمایا کہ اے ابلیس، تو مجھے بتا کہ لوگوں میں سب سے زیادہ تجھے کون پسند ہے اور تیرے نزدیک سب سے زیادہ ناپسند کون ہے؟ ابلیس نے کہا، مجھے سب سے زیادہ پسند وہ مسلمان ہیں جو بخیل ہو، اور لوگوں میں سب سے ناپسند وہ فاسق یا گناہگار ہے جو سخی ہو اور سخاوت کرتا ہو۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام نے پوچھا، وہ کیسے؟ ابلیس نے کہا، اس لیے کہ بخیل کا تو مجھے بخل ہی کافی ہے، اور فاسق سخی سے میں ڈرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس کی سخاوت کو دیکھ کر اسے ناقبول فرما لے۔ اس کے بعد شیطان یہ کہتا ہوا واپس چلا گیا کہ اگر آپ یحییٰ علیہ السلام نہ ہوتے تو میں آپ کو یہ راز کبھی نہ بتاتا۔ اس روایت کو ابن ابی دنیا نے مقائد الشیطان میں روایت کیا ہے۔